نیوزی لینڈ کے خلاف سیمی فائنل میں شکست کے بعد بھارتی ٹیم میں سینئر کھلاڑیوں کے درمیان اختلافات کی رپورٹس منظر عام پر آئی ہیں۔ بھارتی میڈیا کی رپورٹس کے مطابق ٹیم کے دو سٹار کھلاڑیوں کپتان ویراٹ کوہلی اور روہت شرما کے درمیان اختلافات پیدا ہوئے ہیں۔ رپورٹس کے مطابق کھلاڑی ویراٹ کوہلی اور ہیڈ کوچ روی شاستری کی جانب سے یک طرفہ اقدامات کے حوالے سے ناخوش ہیں اور ٹیم دو دھڑوں میں تقسیم ہو گئی ہے۔ بھارتی ٹیم میں ورلڈ کپ کے لیے امباتی رائیڈو کی جگہ وجے شنکر کو چوتھی پوزیشن پر کھلائے جانے کے حوالے سے بھی اختلافات پایا جاتا ہے۔ رپورٹ کے مطابق ٹیم کے کچھ کھلاڑیوں کو اس لیے فوقیت دی جا رہی ہے کہ وہ کوہلی کے دھڑے سے تعلق رکھتے ہیں۔ خیال رہے کہ بھارتی ٹیم عالمی کپ 2019 کے لیے فیورٹ تصور کی جا رہی تھی، تاہم نیوزی لینڈ کے خلاف اس کی شکست نے بھارتی بورڈ اور ٹیم انتظامیہ کے لیے مشکلات کھڑی کر دی ہیں۔